अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे और मेरी वीडियोस को एंजॉय कर रहे होंगे। तो आज काफ़ी टाइम बाद मंडी की वीडियो बनाने का मौका मिला है। मैं तो मंडी वगैरह आता रहता था, लेकिन वीडियो के हिसाब से आज हम आए। तो अभी हम सुबह का वक्त है तकरीबन 9 बजे का और डेट है तकरीबन 15 फरवरी 2026। रमज़ान आने वाला है दोस्तों। रमज़ान से पहली आखिरी मंडी है। आखिरी मंडी तो नहीं कह सकते, रमज़ान में भी मंडियाँ वगैरह लगती है, लेकिन रमज़ान में फिर शायद कोई आए या ना आए। बहरहाल तो आपको अपडेट देते हैं कि आज मंडी की क्या सूरत हाल है। तो सुबह का वक्त है, अभी इस वक्त तो 9 बज रहे हैं तकरीबन और सौदागरों की ख़रीदो फरोख्त जारी है। जो आम लोग हैं वो कबूतर लेकर आ रहे हैं और सौदागर उनसे डज़ोडज़ ख़रीद रहे हैं। फिर शौकीन जो है ना आते हैं तो फिर वो इनसे महंगे कबूतर ख़रीदते हैं। चले दोस्तों, फिर अब चलते हैं मंडी की तरफ और आपको दिखाते हैं कि आज कैसे कैसे कबूतर मंडी में आए हुए हैं। तो दोस्तों अभी मैं मंडी से बाहर आ गया हूँ, देखते हैं कि लोकल परचेस कैसे चल रही है। तो कुछ लोकल लोग आपको दिखाते हैं जो लोकल कबूतर लेकर आते हैं, उनमें भी अच्छे कबूतर काफ़ी मिल जाते हैं। तो चले आए दोस्तों, देखते हैं कि आज लोकल का क्या हिसाब है। जोड़ा दीदा बेल बेल दी जोड़ा बसो दे दोस्तों। ये एक नायाब किस्म का जोड़ा हमें नज़र आया है। इसको तो हम चाइना कहते हैं, चाइना कबूतर है, लेकिन है ये सिल्वर लाख टाइप। तो नर में सफ़ेद पर हैं, फीमेल जो है तो वो सिल्वर है। माशाल्लाह अच्छे सिल्वर लाख है। तो 3000 रुपये का पेयर ये बता रहे हैं मेरे दोस्त, देख सकते हैं। माशाल्लाह बहुत अच्छा जोड़ा है। जो इस चीज़ के शौकीन है ना फैंसियों के लिए, उनके लिए अच्छा जोड़ा है। कीमत भी मुनासिब भी है। बस हो दे माशाल्लाह। हज़ारगुला टाइप कबूतर है दोस्तों, है सिंपल कबूतर है, लेकिन कलर के हिसाब से बहुत प्यारा कबूतर है। 2000 रुपये कीमत बताई भाई ने हमारे, देख सकते हैं। बस हो 2000 अच्छा, भाई ने बाटा रेट रखा है जी, कहते हैं 2000 रुपये के। तो अच्छा कबूतर है, कह रहे हैं नर है, लेकिन साइज़ में काले डंडे मारों के हिसाब से ज़रा छोटा है। 2000 बस ठीक ही है। दोस्तों एक ग्रीज़र पेयर हमें नज़र आया, माशाल्लाह ओरिजिनल ग्रीज़र हैं, सब्ज़ ग्रीज़र जिसको कहते हैं। तो मेल तो काफ़ी अच्छी नस्ल का है, फीमेल भी अच्छी है, लेकिन मेल नस्ल से काफ़ी अच्छा है। तो ये 5000 रुपये पेयर का बता रहे हैं दोस्तों, माशाल्लाह देख सकते हैं। हाजी देनर 100 पैसे दोस्तों। भाई के पास फख्तई पटेंच तिरा कबूतर है। दुम इसकी जो है ना तो बिल्कुल अच्छी है, साफ़ है, सफ़ेद है। और दाबलम जोड़ा था हाँ दापस हो चित्रे डंडे मार दोस्तों आजकल बड़ा ट्रेंडिंग में चल रहे हैं। ओके, चित्रे डंडे मार आजकल ट्रेंडिंग में चल रहे हैं, लेकिन ये वाले चित्रे नहीं, वो रोशनी चित्रे जो है ना वो ट्रेंडिंग में जी 8-8 और 10-10 हज़ार रुपये का जोड़ा फ़रोख्त हो रहा है। तो ये चित्रे डंडे मारों का एक जोड़ा है जिसकी कीमत हमें भाई ने 3000 रुपये बताई है। अस्सलाम वालेकुम, खैर दे चाचा, काफ़ी पुराना हमारा सौदागर है। उस वक्त से जब इसकी दाढ़ी भी नहीं होती थी तब से हम इसे सेल परचेस करते रहते। तो चाचा सदी रोड़ी दी स्पिनो खे नर दे मादी ने नरान दिखा, ये बता रहे हैं जी हमारे पास सारे नर है। तो पसो दे दा 800 रुपये इसकी कीमत हमें बताई है। अच्छा दाव खे दायो, इसके पर एक तरफ से खींचे हुए हैं और एक तरफ से ये सेट है। पसो दे दा 800 रुपये इसकी भी कीमत बताई है हमारे भाई ने। तो चले दोस्तों आगे जाके देखते हैं कि क्या हिसाब किताब है। ये तो दिखाओ यार दोस्तों। हमारे पंजाब के भाई बहुत से इस तरह के कबूतर हमसे मांगते हैं, कहते हैं कि यार इस तरह के कबूतर, क्या कहते हैं इनको जी, बाजीगर कहते हैं। बाजी वाले कबूतर है दोस्तों, लेकिन ये पेशावर में बहुत कम तर मिलते हैं क्योंकि इनका शौक ज़्यादातर यहाँ पे नहीं होता। तो ये भाई हमारे पेशावर के हैं, पेशावर के ना जी हाँ। अच्छा पेशावर के हैं। तो इनके पास ये कबूतर है, मैंने कहा अपने दोस्तों की पसंद के लिए ये भी दिखा दूँ। कितने का है भाई ये कबूतर? 600 का। 600 रुपये का ये इसकी कीमत इन्होंने बताई है।
کون سی نسل کوئی ہے اس کی پتہ ہے؟ یہ گولڈن کبوتر. گولڈن کبوتر ہے. اچھا دوستوں گولڈن کبوتر ہے کوئی, وہ میں تو ان پہ سمجھتا نہیں ہوں کیونکہ ان کا شوق نہیں ہے یہاں پہ. تو یہ کہہ رہے گولڈن کبوتر ہے, اس کی قیمت 600 روپے بتا رہے ہیں بھائی. ماشاءاللہ دوستوں ہمیں اپنے اچھے دوست ملے, انہوں نے یہ کبوتر 500 روپے کا پرچیز کیا. بہت اچھی پرچیز انہوں نے کی. ہمارے عمران بھائی ہیں, بہت اچھے شوقین ہیں. ہمارے آفتاب بھائی ہیں اور اچھے شوقین ہیں. انہوں نے کبوتر رکھے ہوئے لاہوری کی سائڈ پہ, تو پشاور میں جو لاہوری ہے, لاہوری گیٹ کے پاس انہوں نے کبوتر رکھے ہیں. انشاءاللہ ان کی چھت پہ بھی جائیں گے, آپ لوگوں کو شوق دکھائیں گے. دوستو اس وقت جو ہے نا لوکل سوداگروں کو جو ہے نا تو منڈی کی طرف دھکیل رہے ہیں اپنے بھائی جو پولیس والے ہیں. تو چونکہ روڈ بند ہوتا ہے اس وجہ سے مسئلہ بنتا ہے, کافی لوگ جو ہے نا تو باہر ہیں. دوسرا پھر باقی حساب کتاب منڈی میں جا کے آپ کو دکھاتے ہیں. اس وقت رنگ روڈ منڈی کافی عروج پہ ہے, کیونکہ دن ایسا ہے نا ہمارے دوستوں کہ دن اس طرح کا ہے کہ رمضان آنے والا ہے, 4 دن رہ گئے رمضان میں یا 3 دن, تو اس وجہ سے رش کافی زیادہ ہے. دوستو لوکل پرچیز ہم نے آپ کو دکھا دی ہے. اپنے دوستوں سے بھی کافی ٹائم بعد ملاقات ہوئی. پنجرے دوستوں کے ہاتھوں میں ابھی بھی جو ہے نا تو سیل پرچیز اس حالہ گلہ میں بھی شوقین حضرات ہیں وہ کر سکتے ہیں, وہ کر لیتے ہیں. تو ابھی منڈی میں انٹر ہو رہے ہیں, دیکھتے ہیں یہاں منڈی کی کیا صورتحال ہے. منڈی کی اندر جو ہے نا تو ذرا ویڈیو حوصلے سے سکون سے بن جاتی ہے, باہر جو ہے نا تو یہ حالہ گلہ آپ نے دیکھ لی ہے کہ کیا حساب کتاب ہے. دوستو ہمارے ارشد بھائی ہمیں ملے, ان کی چھت پہ ہم گئے بھی تھے اور کافی رنگداروں کا شوق دکھایا تھا ہم نے آپ کو. ہزار خانی میں ان کی چھت ہے ماشاءاللہ سے. کافی ٹائم بعد ان سے ملاقات ہوئی تو سفید کبوتر یہ دیکھ رہے تھے. ماشاءاللہ ہمیں بھی سفید کبوتروں کا تھوڑا بہت تو نہیں, بہت زیادہ ہی شوق ہے. تو معلومات کرتے ہیں کہ یہ سفید کبوتر اگر ان کو پسند ہے تو یہ لے لیں گے, تو ان سے رہ گیا تو ہم لے لیں گے. دیکھتے ہیں کتنے کا ہے. دا پسو دے استاد دا اسپن 1200 روپے. بھائی نے ان سے 2 باز کبوتر بھی لیا ہے اور ہم دیکھتے ہیں یہ سفید کبوتر. دوستو ویڈیو کی آفر مل گئی ہمیں, انشاءاللہ جائیں گے ان کی چھت پہ, مزے کریں گے, ہزار خانی کے کباب بھی کھائیں گے اور ویڈیو بھی بنائیں گے. دوستو 2 سفید کبوتر ہم نے نکلوائے. یہ تو کچھ اور سفید ہے, کاستوں میں ہے, مطلب ملومنس ٹائپ لگتا ہے, لیکن اس کے پر جو ہیں تو وہ پورے نہیں ہیں اور اس کا ایک پر خراب ہے, تو یہ ہمیں مزہ نہیں آیا ہے. دوستو ہمارے استاد کو تو آپ جانتے ہوں گے ماشاءاللہ, جاپانی استاد کے نام سے پوری منڈی میں مشہور ہے. بہت اچھے کبوتر لاتے ہیں, ہم بھی ان سے کافی اچھی سیل پرچیز کرتے ہیں. اور ہمارے امیر صاحب ان کو بھی آپ جانتے ہوں گے ماشاءاللہ. تو یہ ان کا پنجرہ ہے, یہاں پہ ہم آئے, دیکھتے ہیں ان کے پاس آج کیسے کبوتر ہیں. اسپن خوخ ہے چاچی, اسپن ڈنڈے مار کم زیدے لا امیر صاحب امیر صاحب ما لاندې خیل واغ خاطر خیل واغ. دوستو ایک کبوتر ہمیں ماشاءاللہ نظر آیا ہے, کابرا ہے لیکن کابرا ڈنڈے مار ہے. ایک طرف سے اس کا یہ حساب کتاب ہے. امیر صاحب ذرا ابھی ان کے اوپر والے کبوتر امیر صاحب کے اور نیچے جاپانی استاد کے. تو یہ کبوتر دیکھتے ہیں ماشاءاللہ اچھا کبوتر ہے, دیسی کبوتر ہے لیکن بس ٹھیک ہے. دوستو آج کل کابروں کی کافی ڈیمانڈ چل رہی ہے, تو یہ کابرا کبوتر ہم نے نکلوایا ماشاءاللہ. اچھے کلر کا کابرا ہے, کالے اور سرخ تو بہت ہوتے ہیں لیکن یہ کابرا ذرا اچھے کلر کا ہے. دا پسو دے چاچا دا کابرا جی 1500. اچھا ماشاءاللہ 1500 روپے قیمت کابرے کی بتائی ہے ہمیں. بہت اچھا معصوم سا کبوتر ہے کابرا, اچھا کبوتر ہے. تو یہ ایک سفید کبوتر ہم نے نکلوایا چکردار ماشاءاللہ, ڈورے اس کے سرخ ہیں. اور دا پسو دی جی 1200 روپے. 1200 روپے اس کی قیمت بتائی ہے. مٹا اصحاب بابا کی یہ ٹکڑی انہوں نے خریدی ہے. دیکھیں اس میں ماشاءاللہ بہت اچھے کبوتر نظر آ رہے ہیں. چترا مینا چپ بھی نظر آ رہا ہے, سفید اور بھی نظر آ رہے ہیں. دا فائٹ آف ہے چاچا, فائٹ کبوتر ہے ماشاءاللہ دوستو, ہے سفید لیکن فائٹ ہے. بہت اچھا پیارا بنا ہوا کبوتر ہے اللہ کی قدرت سے. دا پسو دام جی 1500 روپے اس کے بھی بتا رہے ہیں ماشاءاللہ. بہت اچھے کبوتر چاچے لائے ہوئے. دوستو اس وقت منڈی جو ہے نا تو اپنے فل عروج پر ہے نا, تو کبوتر تو مختلف پنجروں میں ہیں, سوداگر بھی آ گئے ہیں, مالک بھی آ گئے ہیں. تو ہم آپ کو بتاتے ہیں دا سور چپ لالا خیل ہے خیر دے ٹھیک ٹھاک.
خیر خیریت. السلام علیکم. خیر جی خیر ہے. دوستوں نے کافی ٹائم بعد ہمیں منڈی میں دیکھا ہے ویڈیو بناتے ہوئے, تو سب لوگ بڑے خوشی سے استقبال ہمارا کر رہے ہیں. ویلکم بیک جو ہے نا تو ہمارا بہت اچھا ہو رہا ہے ماشاءاللہ. امید ہے ویڈیو بھی اچھی بنے گی اور آپ کو لوگوں کو پسند بھی آئے گی. تو سرخ چپ گلدار ہے دوستوں, اس طرف اس کے گل ہے. بہرحال یہ لال چپ گلدار دیکھتے ہیں, پوچھتے ہیں کتنی قیمت ہے اس کی. دا پسو دے چاچا 2500 روپے پرائز ہمارے بھائی نے ہمیں بتائی ہے لال چپ کی. دوستوں کبوتر تو کافی اچھے اچھے ہیں ماشاءاللہ. اس میں کالا چپ بھی موجود ہے. ایک دو اور بھی آپ کو دکھا دیں. سرخ پوٹا بند پرنگا دیکھ سکتے ہیں ہمارے دوست ماشاءاللہ. پورا کافی اچھا پوٹا بند ہے اور اچھے سائز میں بھی. 3000 روپے 3000 روپے چاچے نے ہمیں اس کی قیمت بتائی ہے ماشاءاللہ. زبردست کونتر 3000 روپے پرائز بتائیے اور بتا رہے کہ اچھا لڑا ہوا کبوتر ہے ماشاءاللہ. دوستو خڑ مینا چپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ. مینا چپ تو نہیں ہے, اس طرف اس کے بڑے ڈنڈے اور اس طرف یہ پتلے ڈنڈے اس کے بنے ہوئے. ٹھیک ہے ماشاءاللہ, ڈبل ڈنڈوں میں اس کو کہہ سکتے ہیں. مینا چپی وہ پوری چیز ہوتی ہے, دونوں طرف سے اس کے ڈبل ڈنڈے ہیں ماشاءاللہ. بہت اچھا کبوتر ہے, سائز میں بھی اچھا ہے, جوانی میں بھی اچھا ہے, انشاءاللہ لڑائی میں بھی اچھا ہوگا. دونوں طرف سے یہ بنا ہوا کبوتر ہے. 3000 اس کی بھی پرائز بتائیے. دوستو دوسرے پنجرے میں آیا ہوں ماشاءاللہ. یہاں پہ یہ ہم نے ایک روشن چراغ پنجابی قسم کا نکلوایا ہے. دیکھ سکتے ہیں یہ روشن چراغ, چائنا روشن چراغ. دا پسو دی 2500 روپے قیمت اس کی بتائیے ماشاءاللہ. اچھا کبوتر ہے یہ, زبردست قسم کا. دوستو یہ ایک اور کبوتر ہمیں یہاں پر نظر آیا ماشاءاللہ. بہت اچھا سا قدرتی رنگ اس میں بنا ہوا ہے اور زبردست قسم کا جوان کبوتر ہے. اس کو کچھ بھی کہہ سکتے ہیں دوستو, برگ بھی کہہ سکتے ہیں, لیکن کبوتر بہت اچھا کبوتر ہے ماشاءاللہ. دیکھ سکتے ہیں کاستوں میں ہے یہ کبوتر. تو یہ کاستوں میں کوئی بھی کلر آ سکتا ہے دوستو, کسی بھی مختلف قسم کی. یہ دیکھ سکتے ہیں اس کو. یہ مجھے لگتا ہے اس طرح ہے کہ یہ کوئی ڈینش وغیرہ سے کراس ہوا ہے یا ٹائگر سے کراس ہوا ہے, کیونکہ اس کی آنکھیں بالکل ڈینش والی ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. پہلے کبوتر کی قیمت میں بتانا بھول گیا, انہوں نے 2000 روپے پرائس مانگی تھی. دا پسند اچھا اس کا 2500 کہہ رہے ہیں. کبوتر رنگ میں ٹائگر ہے لیکن آنکھوں سے ڈینش ہے, تو یہ کوئی کراس مراس ہو سکتا ہے دوستو. اور 2500 روپے اس کی پرائس بھی ہمارے بھائی نے بتائی ہے ماشاءاللہ. دیکھ سکتے ہیں اچھا کبوتر. دوستو سراج بھائی کی پنجرے پہ ہم آئے ہیں. کوہاٹی میں ان کا جال بھی ہے ماشاءاللہ. بہت اچھے کبوتر لاتے ہیں اور مہنگے مہنگے کبوتر یہ فروخت کرتے ہیں اور شوقین حضرات ان سے کبوتر خریدتے بھی ہیں. تو یہ ہمارے سراج بھائی ہیں ماشاءاللہ. دا پسو دے 3000 روپے اس کی پرائس بتائی ہے ماشاءاللہ. دوست ہمارے دیکھ سکتے ہیں, شاید اس کو دم سفید کرنے کے لیے جو ہے نا تو اس کی دم کھینچی گئی ہے, یا کسی نے جال میں چھکے میں مار کے چھوڑا ہوگا تب اس کی دم نکل گئی ہے. ویسے رنگدار کبوتروں کی دمیں نہیں کھینچنی چاہیے, پھر وہ سفید کر دیتے ہیں یا خراب کر دیتے ہیں. 3000 روپے پرائس بتائیے میرے بھائی. دوستو کبوتر ہم نے نکلوایا ہے ماشاءاللہ. کبوتر بہت اچھا ہے, قدرتی رنگ میں ہے. یہ گرے کلر ہے, دیکھ سکتے ہیں یہ گرے کلر ہے, سفید نہیں ہے. اور مینا چپ یہاں سے فل تختی بنی ہوئی ہے. فل مینا چپ, ڈنڈے مار, پتلے ڈنڈے چھوڑ کے, اور یہاں سے ادھر سے ڈنڈے بنے ہوئے. تو سرخ شرازی مینا چپ کہہ سکتے ہیں اس کو, لیکن کلر اس کا ڈیفرنٹ کلر ہے. 3000 روپے اس کی پرائس ہمارے بھائی نے بتائی ہے. دا سرچا دا زیڑ پوٹا بند موقع ہے. دوستو شرازیوں میں تو چپ کافی دیکھے ہوں گے, لیکن یہ چپ جو ہے نا تو پوٹا بندوں میں ہے. زر چپ پوٹا بند پرنگا ماشاءاللہ. اس کے پر پورے اس طرف سے پیلے اپنے رنگ میں, اور یہ پورا بالکل صاف ستھرا چپ بنا ہوا ہے. دوستو ہمارے دیکھ سکتے ہیں زر چپ پوٹا بند اس کو کہتے ہیں ماشاءاللہ. اچھا کبوتر ہے, سائز میں بھی بڑا ہے, پوری پیٹی بھی اس کی بنی ہوئی ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں. دا بس ہو دے جی اس کا 6000 روپے ماشاءاللہ. زر چپ پوٹا بند کے 6000 روپے پرائس. دوستو ایک اور جال پہ ہم آئے ہیں پنجرے پہ, تو یہ سبز کابرا کبوتر مجھے اچھا لگا ہے. دیکھتے ہیں کیسا کبوتر, کافی اڑا ہوا کبوتر لگ رہا ہے ماشاءاللہ. دا پسو دے چاچا 1500 روپے اس کی پرائس ہمیں بتا رہے ہیں ماشاءاللہ. آنکھوں کا کلر بھی بہت اچھا ہے اس کا, تو 1500 روپے پرائز بتائی ہے. کابرے دوستو مہنگے ہو گئے جی. دوستو کالا دوباز کبوتر بہت زبردست کبوتر ہے. 3000 روپے اس کی پرائز بتائیے. اس کا سارا کمال جو ہے نا تو اس کی آنکھوں میں ہے ماشاءاللہ. دیکھ سکتے ہیں یہ سرخ ڈورے اور یہ
یہ زبردست قسم کا قدرت کا ایک شاہکار بنا ہوا ہے. یہ سفید چکرداروں میں سے کالوں میں سے کراس ہو کے نکلے ہوگا, لیکن وہ باقی سب نسل کا اللہ کو پتہ ہے کہاں سے آیا کہاں سے نہیں آیا ہے. لیکن اچھا بڑے سائز کا کبوتر ہے اور ڈورے بھی کافی سرخ ہیں چکرداروں کی طرح. اس ماشاءاللہ بہت اچھا کبوتر ہے. بس قدرت نے اس کو پورا بنایا ہے, پوری ٹوپی نیچے سے سینہ, اور زبردست کبوتر. دوستو 2 کبوتر نکلوائے ہیں ماشاءاللہ گاگرے. تو یہ بہت زبردست قسم کے دونوں گاگرے فل ینگ کبوتر ہیں, لیکن جتنی اچھی چیز ہوگی اتنی اس کی قیمت ہوگی. تو دونوں کے 8,000 روپے بھائی مانگ رہے ہیں. ماشاءاللہ دیکھ سکتے ہیں پورے ڈنڈے بنے ہوئے ہیں, یہاں سے بھی اور سینے فل کالے. ماشاءاللہ یہ تو ابھی ادھر پنجرے میں کسی چھت پہ ہوں تو نہا دھو کے بہت پیارے کبوتر بنیں گے. دوستو مالک موجود نہیں ہے, لیکن کبوتر ہمیں ماشاءاللہ ایک بہت اچھا زبردست قسم کا نظر آیا ہے. اگر واپسی میں آتے ہوئے یہ ہوا تو ہم پوچھیں گے اس کا. کالا شرازی گلدار ہے ماشاءاللہ, زبردست مست کبوتر ہے, اور تقریباً 3-4 قسم کے اس پہ کلر کے گل ہیں. نارنجی گل بھی ہیں, کالے گل بھی ہیں, سفید گل بھی ہیں. تو کالا شرازی گلدار بہت پیارا کبوتر ہے, ڈنڈے مار بھی ہے. دوستو قدرت کے 2 اور شاہکار ماشاءاللہ دیکھنے میں نظر آئے ہیں ہمیں. ایک سیدھی سائیڈ کا چپ ہے اور ایک الٹی سائیڈ کا چپ ہے. ماشاءاللہ دیکھ سکتے دونوں 2 کالے چپ دیکھ سکتے ہمارے دوست. اس کے ڈنڈے بھی بن رہے ہیں یہاں سے, اور قیمت بھی کافی اچھی ہمارا بھائی بتا رہا ہے. اچھی قیمت سے مطلب ہے کہ 2 کے 25,000 روپے 2 کبوتروں کے بول رہے ہیں دوستو. کالے چپ ماشاءاللہ یہ چھت پہ پھرتے ہوئے بڑا مزہ کریں گے, لیکن جس کو شوق ہو اور قیمت دے سکے تو 25,000 روپے بول رہے ہیں دوست ہمارا. دوستو ابرو وغیرہ سب بالکل نوک پلک سب چیز پوری ہے, اور کالی سفید سائیڈ آپ کو دکھائی, اب ان کی کالی سائیڈ آپ دیکھ لیں ماشاءاللہ سے. تو یہ دوست ہمارے دیکھ سکتے ہیں زبردست کبوتر ہے 2. یہ خڑ ہم نے ایک نکلوایا ہے, ان کو پشاور میں انگریز خڑ کہا جاتا ہے. تو یہ جو ہے نا 3,000 روپے اس کی قیمت مانگ رہے ہیں دوستو. اسی طرح یہ اور خڑ بھی ہے نا, یہ سب یہ ہوتے ایک ہی طرح کے, لیکن تعداد ان کی حساب کتاب پھر جو شوقین ہیں ان کے تو 3,000 روپے اس کے بتا رہے ہیں. اسی طرح کا ایک کالے گلے والا روشن چراغ یہاں پہ پڑا ہوا ہے, یہ دیکھ سکتے ہیں آپ ہمارے بھائی. یہ نکلوا کے پوچھتے ہیں کہ کتنے. تو دوستو روشن چراغ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ, ان کو کہتے ہیں کراچی وال روشن چراغ. ان کا گلا فل کالا ہوتا ہے, بند کالے, باقی یہ جو روشن چراغوں کا رنگ ہے اس میں ہوتے ہیں. تو یہ بہت پیارے کبوتر ہوتے ہیں ماشاءاللہ سے. 4,000 روپے اس کی بھی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ یہ کھڑا آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا دوست, اس کی بھی 4,000 ڈیمانڈ کر رہے ہیں. یہ وہ کھڑ ہیں جو انگریز کھڑ ہیں جو ڈیمانڈنگ ہے اچھے. یہ بھی تقریباً 3,000 روپے مانگ رہے ہیں اس کے, یہ غورے 2 باز کے. تو یہ سارے کھڑ بھی بہت اچھے کبوتر. اس کے بعد اور بھی رنگدار شنگدار کبوتر بھی ہیں, لیکن دوستو ایک پنجرے پہ زیادہ ٹائم ضائع نہیں کرتے, کیونکہ پھر ویڈیو لمبی سے لمبی ہوتی جاتی ہے. ماشاءاللہ اچھے کبوتر اس کے پاس اور بھی موجود ہیں. تو اگلے پنجرے پہ چلتے ہیں, دیکھتے ہیں وہاں کیا ہے. دوستو آفتاب بھائی کے پنجرے پہ آئے ہیں. ان کا لاہوری میں جال بھی ہے, اور ان کے گھر میں بھی کافی ریسر کبوتر موجود ہے. ریسرز کے کافی اچھے یہ سوداگر ہیں. تو یہ ایک پیئر ہم نے ان سے نکلوایا, یہ میل ہے اور یہ فیمیل ہے ماشاءاللہ. ٹائیگر ہیں دونوں, ماں باپ ان کے پیڈیگری کبوتر ہیں, اور یہ ان کے پاس بچے نکلے ہوئے. 80,000 روپے مانگ رہے ہیں دوستو ان کبوتروں کے ماشاءاللہ. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, لیکن اچھے اوریجنل قسم کے ٹائیگر یہ چیز ہے. یہ اپنے دوستوں کے شوق کے لیے ریسرز والے جو شوقین حضرات ہیں, مختلف قسم کے ان کے پاس ریسر ہیں. 80,000 روپے اس جوڑے کی قیمت ہے دوستو, دیکھ سکتے ہیں ٹائیگر پیئر. دوستو آفتاب بھائی کے جال پہ میں نے آپ کو ایک جوڑا بتایا جس کی قیمت 80,000 روپے تھی. ٹائیگر پیئر تھا, اور ریسرز دیکھ سکتے ہیں کافی ریسرز ہیں ان کے پاس. جیسا کہ آپ کو پہلے بھی بتایا لاہوری میں ان کا جال بھی ہے, ان کے گھر میں بھی ہم نے ریسرز کی ویڈیو جا کر کی تھی ماشاءاللہ, پچھلی ویڈیوز میں دیکھ سکتے ہیں. تو کافی اچھے گریزرز ہیں اس میں, چترے ہیں, اور یہ سب ریسرز ہیں. تو جیسا انہوں نے ایک جوڑا ہم نے نکلوایا, اس کی قیمت 80,000 روپے بتائی. تو یہ سارے جو ہے نا, تو ان کی ادھر بھی پنجرے بنے ہوئے تھے. کوئی کبوتر 30,000 کے تھے, 50,000 کے, اور 80,000 روپے کے ان کے کبوتر تھے. ریسرز کے شوقین حضرات جو ہے نا, تو وہ ان کی قیمتوں کو بھی سمجھتے ہیں. ایک بیچ میں ماشاءاللہ بلیک ڈائمنڈ بھی مجھے نظر آ رہا ہے, وہ دیکھ سکتے ہیں آپ بلیک ڈائمنڈ. زیادہ دوستو تنگ نہیں کرتے اور کبوتر نکلوا کے دکھا نہیں سکتے. تو پرائسز ان کی دوستو تقریباً ہے نا 20-25 ہزار روپے سے
शुरू होती है और ऊपर फिर जाते जाए। इनमें पेडिग्री भी हैं, इनमें नॉन पेडिग्री भी हैं, पेडिग्री कबूतरों के बच्चे भी हैं, रेस खेले हुए भी हैं। तो माशाल्लाह आप देख सकते हैं आफ्ताब भाई हमारे काफ़ी अच्छे जो है ना तो फैंसियर है। एक और पिंजरे पे आए हैं दोस्तों, हम देख सकते हैं आप, ये ग्रीज़र कबूतर हमने एक निकलवाया है। 3,500 रुपये इसकी कीमत बताई है। कह रहे लड़ाई के कबूतर हैं माशाल्लाह। अच्छा सबस जोगिया सा ग्रीज़र है। सीना गला इसका काला है, सीना इसका और कलर में। तो ये ग्रीज़र कबूतर है। और भी इसमें माशाल्लाह अच्छे अच्छे कबूतर मौजूद हैं, ये देख सकते हैं आप। इसमें ये सफ़ेद मिलूमेंट टाइप है, लालमला डंडे मार है, और एक वो ग्रीज़र पड़ा है सामने, बहुत ज़बरदस्त लड़ाई का कबूतर है माशाल्लाह, आप देख सकते हैं दोस्तों अपने कामरान भाई के पिंजरे पे हम आए हैं माशाल्लाह। सब लोग इनको जानते होंगे। पहले इनके वालिद साहब यहाँ पे कबूतर फ़रोख्त करते थे, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे, वो इस दुनिया से चले गए। तो इनके पास भी काफ़ी अच्छे कबूतर होते हैं, टिकटॉक पे भी आते हैं और जो है ना फेसबुक वगैरह पर भी इनकी वीडियोस वगैरह लगती रहती हैं। तो कबूतर काफ़ी अच्छे होते हैं, अच्छी प्राइस में दे देता है ये बंदा कबूतर। तो इनसे अभी इधर जो यहाँ कबूतर मौजूद हैं वो निकलवा कर देखते हैं कुछ। दोस्तों एक बहुत पुरानी नस्ल का कबूतर हमें यहाँ पे नज़र आया है। इनके पास इस तरह के काफ़ी थे, लोगों ने वीडियोस वगैरह देखी होंगी तो सेल हो गए होंगे। ये जर्द गला इसको कहते हैं, चुआचिंदर, हमारी पिशावरी ज़बान में चुआचिंदर कहते हैं माशाल्लाह। 3,000 रुपये इसकी कीमत मांग रहे हैं और ज़बरदस्त कबूतर है, जर्द है पीछे से इसका यही कलर। तो चुआचिंदर ओरिजिनल कलर ये होता है दोस्तों। ये बहुत पुरानी नस्ल है जो कि अब बहुत कम देखने को मिलती है, नापैद है दोस्तों। लालबन शिराजी देख सकते हैं, ये भी एक नायाब नस्ल है। इसके पतले डंडे यहाँ से बतखाने बनने शुरू हुए हैं माशाल्लाह। ये जोड़ा है इनके पास, इस तरफ से देख सकते हैं, ये गुलदार है, लालबन चप इसको कह सकते हैं हम लोग, पतले डंडों में माशाल्लाह। लालबन चप पतले डंडों में बहुत अच्छा प्यार है। इधर पतले डंडे बने हुए हैं इसके, इस तरफ से फुल चप है और मादी जो है तो इस तरफ से ये गुलदार है। तो दा पसोदे 25,000। तो इसकी कीमत जो है ना तो भाई हमारे 25,000 बता रहे हैं। मादी में देख सकते हैं ऑरेंज नारंगी रंग के गुल भी नज़र आ रहे हैं माशाल्लाह कहीं कहीं पे। तो 25,000 रुपये कीमत इसकी बता रहे हैं हमारे दोस्तों अभी हम यहाँ पे नौशाद भाई के पिंजरे पे मौजूद है और भी काफ़ी अच्छे कबूतर सेल करते हैं, कभी रंगदार और कभी रेसर। तो अभी ये रेसर कबूतर लेकर आए हुए हैं। तो इस कबूतर के बारे में, ये स्टैंप पे लगी हुई कबूतर है, देख सकते हैं, और ये इसके बारे में आपको नौशाद भाई बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम संगे रोरिया नुखी सियातम खदे अल्लाह खलरा बदा जमा मरगरे रागले दे او ما ورته 15 مهر یو کونتر مخولو دا شکرګړ پلیټ کونتر دی شکرګړ سے پېښور نه راغلی دی ښه شکرګړ نام ګوره 15 مهر دی او دا زمونږ د کوزي پښتخره ریسینګ پیجن کلب کونتر دی ان د خپل دغه ورته پروت ته پوګنې مرته پرتر دا ګوره د خپل کونتر دی نو شاد ګوره اما د موبایل نمبر هم دی په او خپل کونتر مرګری نه غوښته اولې ورکومه او نو ډیر ښه کونتر دی خپل گیم هم کوم او بس دا کونتران هم را سره ښه کونتران دی ګوره दोस्तों भाई ने बताया कि ये इनका अपना कबूतर है, शकरगढ़ का प्ले हुआ हुआ कबूतर है। 5 रेसेस कर चुका है, ये 5 स्टैंपें हैं इस पे और शकरगढ़ टू पेशावर ये कबूतर आ चुका है। दोस्तों ये हमारे भाई ने एक बारलेस कबूतर ख़रीदे हैं, ये जोड़ा आप देख सकते हैं माशाल्लाह। ये भी महाज हाँ जी। और कम देना अगस्ती दियो पसो दे अगस्ती दाम दलता वागस्ट 10,500 अच्छा। ताकाल तेवड़ू ताकाल। तो हमारे भाई ताकाल ये कबूतर लेकर जाएंगे माशाल्लाह, अच्छे फैंसियर शौकीन है। तो माज इनका नाम है। 10,500 रुपये का इन्होंने ये कबूतर जोड़ा जो है ना तो ख़रीदा है माशाल्लाह। तो बारलेस कहते हैं दोस्तों, ये होते हैं नीले कबूतर है लेकिन इन पे वो नीली पट्टी नहीं होती, तो इनको कहते हैं बारलेस। दोस्तों ये कबूतर हमने इनसे निकलवाया, ये होते खड़ अंग्रेज़ कबूतर हैं, कुदरत ने बनाए। इनको ग्रीज़र भी कह सकते हैं। ये सफ़ेद कबूतरों में से भी निकल सकते हैं और खड़ों में से भी निकलते हैं। तो वैसे है ये ग्रीज़र, सफ़ेद ग्रीज़र है और रेंग इसके पाँव में है और इसका 4,000 रुपये कीमत जो है ना तो भाई हमारे बता रहे हैं माशाल्लाह। बहुत ज़बरदस्त कबूतर है, प्यारा कबूतर है रेसर कबूतर। दोस्तों कारोबार की वो बात है कि जो नस्ल दर नस्ल चलता है, जैसे कि आपको पता है कि नौकरी एक घर पालती है और कारोबार नस्लें पालता है। तो इनका ये मंडी में जो पिंजरा है तो अब उनके बच्चे आगे माशाल्लाह से काफ़ी ट्रेन बच्चे हैं। तो ये खड़े हैं, ये इन्होंने सबस शब कबूतर हमें बताया 12,000 रुपये प्राइस इसकी बता रहे हैं। नौशाद भाई अपना और दोस्तों से डीलिंग में लगे हुए, तो ये बच्चे इन्होंने इधर छोड़े हुए।
तो इन्होंने सबस चप कबूतर हमें बताया 12,000 रुपये प्राइस। दोस्तों ये देख सकते हैं माशाल्लाह। दोस्तों नौशाद भाई के पिंजरे से अभी हम रंगदार निकलवा रहे हैं। रेसर कबूतर तो आपने देख ही लिए हैं मेरे भाई, चित्रे नीले इसी तरह के रेसर होते हैं। हर कबूतर की अपनी अपनी हिस्ट्री होती है, रंगदारों में ज़रा देखने का वो होता है। ये 12,000 रुपये इसकी प्राइस बता रहे हैं। सबस पटैन तीरा डंडे मार कबूतर है माशाल्लाह, देख सकते हैं हमारे भाई। दोस्तों सियाजोगिया या सियासीना इसको कह सकते हैं, ये फ़ीमेल है। 8,000 रुपये इसकी प्राइस बताई है माशाल्लाह, देख सकते हैं ये हमारे दोस्त। पर इसके साइडों से 4 काले हैं, बाकी ये सफ़ेद है यहाँ से। तो ये हमारे देख सकते हैं भाई, ये मादी है 8,000 रुपये की। दोस्तों आजकल ये गोरे बबरे इनकी बड़ी डिमांड है माशाल्लाह से, देख सकते हैं। और उसमें ख़ासकर डंडे मार हो तो जो है ना पेयर 25-25 हज़ार और जो है ना तो एक नारे एक मादी 15-15 हज़ार रुपये की सेल हो रही है। ये तो वो डंडे मार नहीं है लेकिन उसी किस्म का है। अभी इसके डंडे खींचे हुए हैं, शायद डंडे बना ले, लेकिन उम्मीद नहीं है क्योंकि इस उम्र में जो इसकी उम्र है इसमें ये क्या डंडे बनाएगा या क्या ये बनेगा। बहरहाल ये कह रहे हैं कि जंगी कबूतर है, लड़ाई का कबूतर है, लड़ा हुआ कबूतर है। ज़ाहिर बात है इस उम्र में तो इसने लड़ाई क्या कि सब कुछ कर ही लिया होगा। तो 3,000 रुपये इसकी भी प्राइस मांग रहे हैं हमारे भाई। दोस्तों एक इसराइली पोटा बंद कबूतर हमने निकलवाया, इसको इसराइली ही कहते हैं। बहुत नायाब कलर में है, इस तरह के इसराइली कम तर होते हैं, काले और सुर्ख होते हैं बहुत ज़्यादा, लेकिन नीले भी आपने देखे होंगे। तो ये देख सकते हैं आप माशाल्लाह कबूतर 2500 रुपये इसकी प्राइस बता रहे हैं। दोस्तों मैंने आपको चुआचिंदर जैसा कि बताया था, वो पीले कलर में अपने कामरान भाई के जाल में, वो भी अच्छा कबूतर था। लेकिन ये भी एक पुरानी नस्लों के चुआचिंदर है। देखिए इन्होंने इधर से रंग बनाए हुए माशाल्लाह डंडे मार। ये नस्लें दोस्तों इसलिए बता रहा हूँ कि ये अब नापैद हो गई हैं। हमारे सनौला भाई माशाल्लाह इन्होंने ये जोड़ा ख़रीदा है और इनका अज़म ये है कि पुरानी नस्लों को दोबारा से जो है ना तो ज़िंदा करें। तो ये एक अच्छी नस्ल का चुआचिंदर है माशाल्लाह, आंखें डोरे सब पूरे हिसाब किताब में। और ये इसकी फ़ीमेल आप देख सकते हैं माशाल्लाह, पतले डंडे भी इसके बनेंगे इंशाल्लाह। और बतखाने पहले से बने हुए, दुम के ये तीरे हुए हैं, इस तरफ से इसने बनाए हुए हैं पतले डंडे। तो ये जोड़ा आप देख सकते हैं। कितने का लिया भाई आपने? ये मैंने 2,000 का लिया है माशाल्लाह, आपने बहुत अच्छा ले लिया। ये 2,000 रुपये का इन्होंने ख़रीद लिया है मेरे भाई। ये देख सकते हैं चुआचिंदर डंडे मार कबूतर। सफ़ेद कबूतरों में हमने एक बहुत नायाब चीज़ देखी, इनको कहते हैं किंग कबूतर। ये साइज़ में काफ़ी बड़े होते हैं और जैसे आपने देखी होगी ब्रायलर मुर्गियों में, भाई इधर मौजूद नहीं है लेकिन हम आपको पेयर दिखा रहे हैं। किंग पेयर है वाइट कलर में माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त किस्म का है। भाई यहाँ पे मौजूद नहीं है, एक दोस्त हमें बता रहा था कि वो इसके 12,000 रुपये प्राइस मांग रहा था माशाल्लाह। तो किंग कबूतर है, 12,000 रुपये का जोड़ा है माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त नाइस कबूतर है, पूरे साइज़ में है, ये फुल यंग पेयर है। दोस्तों ये पिंजरे पे हम मौजूद है, हमारे भाई चमकनी से ये कबूतर लाए हुए हैं माशाल्लाह, सबस पटैन तीरा। और अच्छी प्राइस इन्होंने हमें बताई कि ये कह रहे हैं 2,000 का, फाइनल 2,000 का मैं दूंगा। सबस पटैन तीरा माशाल्लाह अच्छा कबूतर है। इसके अलावा इनके पास और भी अच्छे कबूतर हैं। 10,000 रुपये। ओहो, ये कैंची कबूतर है, खड़ मैंने चप है दोस्तों माशाल्लाह, इसकी 1,000 रुपये प्राइस बताई है हमारे भाई ने। कैंची है लेकिन प्राइस मुनासिब है, 10 है। अच्छा ये भी देखें दोस्तों, ऐसे भी दिल के बड़े लोग कुछ होते हैं जो कि सस्ते कबूतर भी दे देते हैं। खड़ डंडे मार है, खड़ डंडे मार माशाल्लाह अच्छा कबूतर है, इसके भी 1,000 रुपये प्राइस बताइए। इनके पास कबूतर भी अच्छे हैं और प्राइस भी मुनासिब है। दोस्तों मंडी का व्लॉग हमने बना लिया माशाल्लाह, काफ़ी अच्छा व्लॉग बना, उम्मीद है आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। और सुबह से हमने तो नाश्ता नहीं किया है, तो ये लाल अंडे हमें नज़र आए, ये हम खा के इस पे गुजारा करते हैं फ़िलहाल। और उसके बाद फिर हम आपसे दूसरी वीडियो में इंशाल्लाह मुलाकात करेंगे और आपको बताएंगे कि और क्या। काफ़ी दोस्तों ने हमें यहाँ पर वीडियो की रिक्वेस्ट की है, तो इंशाल्लाह जाएंगे और शौक आप लोगों को दिखाएंगे। तो इन्हीं अच्छे कबूतरों के साथ, खूबसूरत चेहरों के साथ इस वीडियो को यहाँ पे एंड करते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर किया करें। तो इंशाल्लाह दोस्तों मुलाकात होती है फिर। दिस इज़ वकास अली शाह साइनिंग ऑफ, गुड लक।